نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرت سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه حضرت سعد کا نام سعد کنیت ابو اسحاق والد کا نام مالک اور والد کی کنیت ابو وقاص تھی والدہ کا نام حمنہ بتایا جاتا ہے سلسلہ نسب سعد بن مالک بن وحیب بن عبد مناف بن زہرہ بن قلاب بن مرہ بن قاب بن نوی بن غالب بن غالب ابن فہر بن نظر بن قنانہ القرشی الزہری اگر ہم دیکھیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ننیال آپ کی والدہ اور آپ کے ننیال کا تعلق زہری خاندان سے تھا تو اس حوالے سے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتے میں مامو تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اس رشتے کا بارہا تذکرہ بھی کرتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان الفاظ میں بھی بسا اوقات فرماتے تھے کہ وہ دیکھو میرا مامو آیا اور ہے کسی کا ایسا مامو یعنی ایک محبت کا اور ان کی فضیلت اور ان کے اخلاق اور معاملات کے کمال کا تذکرہ اور ان کی تعریف کا طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں پایا جاتا ہے حضرت سعد بن ابی وقاص کے حوالے سے ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ یہ بچپن ہی سے بڑے شریف الطبع تھے اور بت پرستی شرک ان تمام چیزوں سے پرے رہنے والے اجتناب کرنے والے ہی نہیں صرف بلکہ لغویات اور مہمل اور لا یعنی چیزوں سے بھی اجتناب اور پرہیز کرنے والے تھے بچپن ہی سے بچے کھیل کود میں جب مصروف ہوتے اور ان کو کھیل کود کے لیے بلاتے تو یہ کھیل کود کی طرف دھیان اور توجہ کرنے کے بجائے اپنے تیروں اور اپنے نیزوں کی سنبھال اور ان کی دیکھ بھال میں مصروف نظر آتے اور اگر کھیل میں سے کچھ کھیلتے بھی تو تلوار زنی نیزہ بازی اور تیر اندازی یہ ان کے شغل تھے اور پھر یہ سب شغل دیکھ کر اور یہ سب ترجیحات دیکھ کر یوں لگتا تھا کہ جیسے ان کی زندگی بڑی مثبت اور پازیٹو طریقے سے ان کی پرورش کی گئی ہے اور یوں لگتا تھا کہ جیسے ان کی زندگی میں کوئی ایک بہت بڑا مشن ہے جس کے پیش خیمے میں وہ اپنے لیے ایسی تربیت اور اپنی ایسی ٹریننگ اور اپنے آپ کو لغویات سے بچا کر اپنی زندگی میں ایسی غیر اہم سے اہم کی طرف مائل نظر آتے ہیں اللہ ہمیں بھی غیر اہم سے اہم کی طرف مائل کر دے اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کچھ روایات میں آتا ہے کہ ان کی عمر تقریباً 17 سال تھی اور کچھ میں 19 سال کی عمر کا تذکرہ بھی آیا ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان فرمایا تو اس وقت چھوٹی عمر کے تھے 17 یا 19 سال کی عمر تھی اور ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ بالکل ابتدا میں اسلام لانے والوں کی صف میں ان کا نام شامل ہے بلکہ اکثر جو کتابیں ہیں ان میں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ 4th نمبر پر اسلام قبول کرنے والے صحابہ اکرام میں ان کا نام آتا ہے کچھ تاریخ کی کتابوں میں ان کا نام 9ویں اور کچھ میں 11ویں نمبر پر بھی بتایا گیا ہے لیکن اس کی وجہ اکثر مورخین یہ بتاتے ہیں کہ انہوں نے چونکہ اسلام قبول کرنے کے بعد مشرکین مکہ کے خوف سے اپنا اسلام چھپائے رکھا تھا اور اس کا اظہار چونکہ ذرا تاخیر سے ہوا تھا تو اس لیے ان کا نام صف میں ذرا دیر سے ظاہر کیا گیا لیکن اسلام قبول کرنے والوں کی فہرست میں اکثر روایات میں ان کا نام 4th نمبر پر ہی آتا ہے اور اسلام قبول کرنے کے حوالے سے حضرت سعد بن ابی وقاص اپنی زندگی کا ایک بہت پیارا سا واقعہ بھی بیان کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ اسلام کے قبول کرنے سے 3 دن پہلے مجھے ایک خواب آیا اور آپ کو بتائیں کہ آپ کو پتا ہے کہ سچا خواب نبوت کا 46واں حصہ ہوتا ہے
اور پھر حدیث میں یہ بھی الفاظ موجود ہیں کہ جس کے خواب سچے ہوں وہ اس کے سچے ہونے کے لیے کافی ہے. یہ الفاظ یوں ہے کہ کسی شخص کے سچے ہونے کے لیے یہ کافی ہے کہ اس کے خواب سچے ہوں. تو حضرت سعد بن ابی وقاص فرماتے ہیں کہ میں نے خواب دیکھا, یعنی اپنے قبول اسلام سے 3 دن پہلے میں نے یہ خواب دیکھا, اور خواب کیا تھا کہ میں نے دیکھا کہ اندھیری رات ہے اور میں اندھیری رات کی خوفناک تاریکیوں میں ایسے جیسے گم ہوتا جا رہا ہوں, اور ایسے جیسے کہ میں ایک اندھیرے سمندر کے اندر ایک تاریک سمندر کی موجوں کی لپٹ میں غوطے کھاتا جا رہا ہوں. کہتے ہیں کہ اس اندھیرے سمندر اور اس اندھیری اور تاریکیوں کی اتنی زیادہ ظلمتوں کے اندر ایک دم سے مجھے آسمان پر 14ویں کا چاند نظر آیا, اور میں چاند کی طرف لپکا, اور چاند کی طرف جب میں لپکا تو میں نے اس چاند کی چاندنی اور اس کی روشنی میں 3 اور لوگوں کو اپنے سے پہلے وہاں موجود پایا. یہ کون تھے؟ حضرت زید بن حارث, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور حضرت علی بن ابو طالب. کہتے ہیں کہ میں نے ان تینوں سے پوچھا کہ آپ یہاں پہ کب اور کیسے, تو انہوں نے مجھے کہا کہ ہم ابھی تم سے تھوڑی ہی دیر پہلے آئے ہیں. اور بس کہتے ہیں کہ جب صبح ہوئی تو پھر مجھے پتا چلا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نبوت کا اعلان کیا ہے اور وہ دین کی دعوت دے رہے ہیں. کہتے ہیں کہ میں بغیر کسی تاخیر کے, یہ وہ لوگ ہیں جو فاستبقوا الخیرات کرنے والے ہیں. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ہر چیز میں, عمل میں, تعلیم میں, علم میں, تدریس میں, تبلیغ میں, دعوت میں, حفاظت دین میں, ہمیں سبقت لے جانے والوں میں شامل فرما دے. فرماتے ہیں کہ میں نے بلا تاخیر اور بلا تردد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرنے کے لیے پہنچ نکلا, اور کہتے ہیں کہ میں جا کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو محلہ جیات, ایک محلہ تھا اس میں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے میں نے اپنے قبول اسلام کی تمنا جو ہے اس کا اظہار کیا, اور آپ نے مجھے بڑی محبت اور بڑی ہی شفقت سے مجھے دائرہ اسلام میں داخل کیا. بلکہ روایات میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سعد بن ابی وقاص کے قبول اسلام کی وجہ سے, کیونکہ بہت زیادہ باکمال اور بہت زیادہ اچھی صفات کے حامل تھے, اور بہت ذہین, فتین, فصیح البیان, بہت محنتی, بہت جفاکش, بڑے پرخلوص تھے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان صفات کی وجہ سے بہت زیادہ خوش بھی ہوئے, اور ویسے بھی رشتے میں ماموں اور ننیالی خاندان کے تھے. تو بہرحال اسلام کے قبول ہونے کے بعد ایک نئی مصیبت اور ایک فتنے سے ان کا معاملہ ہوا, اور یہ خود اپنا واقعہ بتاتے ہیں. کہتے ہیں کہ جب میں نے اسلام قبول کر لیا, بنیادی طور پہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ بہت شریف الطبع اور بہت ہی اچھے انسان تھے, اے گڈ ہیومن بینگ, اور ایک اچھے انسان کی ایک بنیادی صفت یہ بھی ہوتی ہے کہ وہ اپنے والدین سے محبت کرنے والا اور والدین کا حق شناس ہوتا ہے. اب جب اسلام قبول کیا تو ان کی والدہ جو دین ابراہیمی پر تھیں اور وہ بت پرستی کے دین پر تھیں, جب ان کو پتا چلا کہ میرا اتنا لاڈلا اور نو نہال بیٹا جو ہے اس نے اپنے آبائی دین کو ترک کر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ دین جو ہے اس کو قبول کر لیا, تو والدہ نے قسم کھا لی. والدہ نے بیٹے کو اپنے دین کی طرف واپس لانے کے لیے قسم کھا لی. اور قسم کیا کھا لی؟ والدہ نے بیٹے کو حضرت سعد بن ابی وقاص کو یہ کہا کہ بخدا اگر تم یہ دین ترک نہیں کرو گے تو میں مرتے دم تک نہ کچھ کھاؤں گی نہ کچھ پیوں گی, اور اپنے خلق سے نیچے پانی کا ایک قطرہ بھی نہیں جانے دوں گی. اور ساتھ ہی پھر یہ بھی کہا کہ میں اس وقت تک یہ نہیں کروں گی جب تک میری موت واقع نہیں ہو جائے گی, اور اس میری اس موت سے تمہارا کلیجہ غم سے پھٹ جائے گا, اور ندامت اور شرمندگی تمہارا مقدر بن جائے گی, اور زندگی بھر لوگ تمہیں تانے دیتے رہیں گے. یعنی تانے کس بات کے دیں گے کہ دیکھو تمہاری ماں سسک سسک کے تڑپ تڑپ کے مر گئی, اور تمہیں چاہتی تھی کہ تم دین چھوڑ دو اور تم نے اپنی ماں کی بات نہیں مانی, اور تمہیں دکھ کیا ہوگا کہ میری ماں میرے دین کو چھوڑنے کی وجہ سے بھوکی پیاسی تڑپ تڑپ کے مر گئی, اور یہ کہ تمہارے لیے شرمندگی اور ندامت کیا ہوگی کہ تم سب کے سامنے آنکھیں اٹھا کے بھی نہیں دیکھ سکو گے کہ یہ وہ بیٹا ہے اور یہ وہ شخص ہے جو اپنی ماں کی ہلاکت اور اپنی موت کی وجہ بنا.
کہتے کہ اتنی بڑی اس نے مجھے دھمکی ماں نے دے دی اور اس نے کھانا پینا چھوڑ دیا, وہ لاغر ہو گئی, کمزور ہو گئی, نڈھال ہو گئی. اور بار بار حضرت سعد بن ابی وقاص, کیونکہ بہت ایک فرما بردار اور ٹوٹ کے محبت کرنے والا بیٹا, کہتے میں بار بار جاتا تھا, میں بار بار ماں کو راضی کرتا تھا کہ کچھ کھا لو, کچھ پی لو, لیکن وہ تھی کہ اس بھی اپنی ضد پر تھی. آپ دیکھیں کہ اس دور کی مشرقہ مائیں اپنے اور اپنے بچوں کی دین کی حفاظت کے معاملے میں کتنی حساس ہیں اور کتنی سینزیٹیو تھیں, اور اپنے بچوں کے اس بگڑے ہوئے ابراہیمی دین کی حفاظت کے لیے کیسے اپنی جان, اپنی تن, من, دھن, اپنی خواہشیں, اپنی آرزوئیں تک قربان کرنے اور نچھاور کرنے پر تیار تھیں. آج کی ماں, آج کی ماں اس دین کے لیے جو بہترین دین ہے, جو کامل دین ہے, جو مکمل دین ہے, جس کے علاوہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اور کوئی دین ہمارے لیے پسند ہی نہیں کیا, جس کے علاوہ اور کوئی دین قیامت کے دن قابل قبول ہی نہیں ہوگا, وہ دین جس کے افراد میں سے دو تہائی جنتی ہوں گے, وہ دین جس کے 80 صفوں میں سے جنت کی 60 صفیں جس دین کے افراد کی ہوں گی, ہمارے پاس وہ دین ہے. لیکن اس کے باوجود مائیں آج اپنے بچوں کے دین, ان کی استقامت, ان کے اسلام سے کس قدر بے فکر ہیں, کس قدر لاپرواہ ہیں. اپنا وقت, اپنی توجہ کافی پارٹیوں, کمیٹی پارٹیوں, پارلروں اور پتہ نہیں کن لا یعنی چیزوں پر لگا رہی ہیں. اللہ سبحانہ تعالی ہماری مدد فرما, ہماری رہنمائی فرما, ہمیں اسلام اور دین کی اہمیت, ایمان کی اہمیت کو سمجھ کر اپنے اور اپنی اولادوں کے اسلام اور دین کی حفاظت کے طریقے سکھا. اور اللہ تو ہمارے دین اور اسلام کی حفاظت فرما, ولی بن جا ہمارا اور ہماری اولادوں اور ہماری ذریتوں کا. ماں نے اپنی جان, تن, من, دھن جو ہے نا وہ ایسے جیسے سوری پر لڑکا دیا, دین پہ نہیں رہے گا تو میں کھاؤں گی نہیں. آج مائیں کہتی ہیں کہ میرے بچے مرضی نہیں مانتے اور نماز نہیں پڑھتے, میرے بچے یہ نہیں کرتے, میری بچے مرضی سے وہ نہیں کرتے. ان ماؤں کو ابائی دین پر پلٹانے کے لیے سب کچھ سیکریفائز کرنا ہوتا تھا, آج ماں کو دین حق پر راضی کرنے کے لیے, کیونکہ ہم اس کے لیے قربانی دینے پر تیار نہیں. دین قربانی مانگتا ہے, اللہ ہمیں قربانی کا ظرف عطا فرما. بہرحال جب اتنا بڑا ماں نے یہ وعدہ کر لیا اور ماں ضد پر جم اور ڈٹ گئی, تو حضرت سعد بن ابی وقاص بہت شدت سے پریشانی کا شکار ہوئے. اور صحابہ اکرام کا طریقہ ہوتا تھا کہ جب کسی بھی معاملے میں پریشان ہوتے تھے تو پھر کیا کرتے تھے, رجوع کس کی طرف کرتے تھے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اپنا معاملہ لے جاتے تھے. میرے اور آپ کے لیے رہنمائی ہے, جب پریشان ہو, جب کسی مشکل میں, جب کسی الجھن میں گرفتار ہو, تو حدیث, سنت اور قرآن کی آیات سے رہنمائی لی جائے گی, ان کی طرف رجوع کیا جائے. اللہ ہمیں قرآن و حدیث کی طرف رجوع کرنے والا اور اسی سے جڑنے والا اور اس ہی سے شرع صدر ہو کر رہنمائی لے کر اس پر عمل کرنے والا خوش نصیب بنا دے. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اپنا مسئلہ پیش کیا کہ میں ماں کی بھی خدمت, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم والدین اور ماں باپ کی خدمت کا اتنا بڑا درجہ اور حق بھی بتا رہے تھے. اب ایک عجیب تذبذب کا شکار ہے نا کہ اگر ماں کی بات اور ماں کی نافرمانی کرتا ہوں تو بھی برباد ہوتا ہوں, اور اگر دین چھوڑتا ہوں تو بھی برباد ہوتا ہوں. اب سمجھ نہیں آ رہا کہ کیسے سیٹل کروں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب مسئلہ لے کر گئے تو آپ پر وحی کی کیفیت, اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ سورہ لقمان کی یہ آیت نمبر 14 اور 15 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت سعد بن ابی وقاص کے مسئلے کے لیے رہنمائی فرمائی. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ لقمان کی آیت نمبر 14 اور 15 میں حضرت سعد بن ابی وقاص کے مسئلے کا حل بھی بتایا, ان کی رہنمائی بھی کی, اور ان کو صحیح پرائیورٹیز اور ترجیحات بھی کھول کے سامنے بتا دی. اللہ نے فرمایا, وہ ان جاہداک علی ان تشرک بی ما لیس لک بہ علم فلا تطعہما وصاحبہما فی الدنیا معروفا واتبع سبیل من اناب الیہ ثم الیہ مرجعکم فانبئکم بما کنتم تعملون. کہ اگر تمہارے ماں باپ, دونوں ماں باپ, وہ تمہارے ساتھ اس بات میں کوشش کریں, جہاد کریں, ایفرٹ کریں کہ تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا, تو پھر کیا کرنا؟ ان دونوں کی اطاعت نہ کرنا. کیونکہ حدیث نے کیا کہا ہے, اللہ کی نافرمانی میں کسی کی اطاعت نہیں. تم ان دونوں کی اطاعت نہ کرنا, حالانکہ ان کا حق
اللہ کے بعد سب سے زیادہ ہے. لیکن اگر یہ اللہ ہی کی نافرمانی اللہ ہی کے حقوق کی کمی کا حکم دے تو پھر ان کی اطاعت نہیں ہوگی. لیکن اطاعت نہ کرنا, لیکن کیا کرنا, دنیا میں ان کے ساتھ اچھی طرح سے مصاحبت, اچھی طرح سے معاملہ کرنا, اور پیروی کس کی کرنا, پھر ان کی پیروی نہ کرنا جو شرک کا معاملہ کرتے ہیں. تم بت پرستوں کی, مشرکوں کی نہیں, تم ان کی پیروی کرنا جو اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں, جو توحید پرست ہیں. کیوں بھائی یہ ترجیحات اور یہ پیمانے کیوں رکھنا؟ کیونکہ تمہیں لوٹنا میری طرف ہے نا, اور میں تمہیں اچھی طرح سے آگاہ کروں گا کہ تم کیا عمل کرتے رہے. تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک ٹوٹل پیمانہ ترجیحات اور پرائیورٹیز اطاعت کی بتا دی کہ ایک مومن کے لیے اول اور اصل مطاع اللہ ہے, سب سے پہلا اور اول حق. والذین آمنوا اشد حبا للہ کا پیمانہ سکھا دیا گیا, اور یہ بتا دیا گیا کہ اللہ اور اللہ کے رسول کی نافرمانی میں کسی کی اطاعت. This came out very clear. رائٹ اینڈ رانگ کا تصور سمجھ آ گیا, حق اور باطل سمجھ آ گیا, ماں کو کیسے ڈیل کرنا ہے کھل کے نکھر کے سامنے آ گیا. وسلم تسلیما کر کے حضرت سعد بن ابی وقاص نے اس کو مان لیا, اور پھر کیا تھا, ولا تجدوا فی انفسہم حرجا, دل میں کوئی تنگی بھی نہیں تھی, کھلے دل سے تسلیم کیا. والدہ کے پاس جا کے پورے ادب سے عزت سے کیا کہا کہ امی جان مجھے آپ سے محبت ہے, مجھے آپ سے محبت ہے, لیکن آپ سے کہیں زیادہ محبت اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. اور پھر کلیئر کانسیپٹس کے ساتھ بتایا کہ اللہ کی قسم اگر, ماں سے کہا, اگر تیرے جسم میں 1000 جانیں بھی ہوں اور وہ ایک ایک کر کے تیرے جسم سے نکل جائیں تو بھی میں اپنے اس دین کو نہیں چھوڑوں گا. جب اتنا بلیک اینڈ وائٹ میں اپنی ترجیحات بتا دی تو پھر ماں باز آ گئیں اور حضرت سعد بن ابی وقاص جو ہیں وہ استقامت سے اپنے دین پر جمے رہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں ہماری زندگی کی ترجیحات, محبتوں کے پیمانے, خوشیوں, ناراضگیوں کے اور اطاعتوں کے پیمانے بڑے کلیئر کٹ شکل میں بتائے ہیں. اللہ ان کو سمجھنے, ان کو اپنانے میں ہماری رہنمائی بھی فرمائے اور ہمارے لیے آسانیاں بھی کریں. حضرت بن ابی وقاص نے اسلام قبول کیا تو ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے کہ ماں باپ کی محبت بھی بڑی چیز ہوتی ہے, لیکن بہن بھائیوں کا پیار بھی بہت بڑی چیز ہوتی ہے, اور بہن بھائیوں کے اوپر بہن بھائیوں کا سبلنگ امپریشن, اور دوستوں کا بھی اور سبلنگز کے اوپر بھی ایک دوسرے کا بہت اثر بھی ہوتا ہے, رسوخ بھی ہوتا ہے. حضرت سعد بن ابی وقاص کے چھوٹے بھائی حضرت عمیر بن ابی وقاص جو ہیں وہ ابھی بہت چھوٹی عمر کے تھے, لیکن بھائی کے زیر سایہ اور بھائی کی وجہ سے انہوں نے دائرہ اسلام میں داخل ہوئے اور اسلام قبول کیا. اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہجرت کے بعد جب 2 ہجری میں غزوہ بدر ہوئی تو حضرت عمیر بن ابی وقاص اتنے زیادہ اسلام میں آگے نکل چکے تھے, اتنے زیادہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عقیدت, محبت اور اسلام کی ذوق و شوق میں اتنے بڑھ چکے تھے اپنے بھائی کی اس تربیت اور رہنمائی کی وجہ سے, اللہ ہمیں بھی اپنے اہل خانہ کے لیے ایسا روشن چراغ بننے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ ہمیں بھی اپنی فیملی والوں کے لیے رول ماڈل بننے کی توفیق عطا فرمائے. حضرت عمیر بن ابی وقاص نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہ 15 سال سے کم بچوں کو اجازت نہیں دی تھی تو یہ چھپتے پھیر رہے تھے کہ کہیں مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر ہی مجھ پر نہ پڑے اور میں چھپ چھپا کے لشکر میں چلا جاؤں. لیکن بہرحال نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت معاملہ فہم تھے اور آپ بہت باریک بین تھے, آپ کی نظر جب حضرت عمیر بن ابی وقاص پر پڑی تو آپ نے جانے سے منع کر دیا. روتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ضد بھی کرنے لگے اور بہت زیادہ تکرار بھی کرنے لگے اس بات پہ کہ مجھے جانے کی اجازت دی جائے, اور پھر اپنے بھائی حضرت سعد بن ابی وقاص سے, کیونکہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت جلیل القدر ساتھیوں میں سے تھے, اپنے بھائی سے سفارش بھی کروائی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو جانے کی بدر میں اجازت بھی مرحمت فرمائی, اور دونوں بھائی پھر میدان بدر میں گئے اور حضرت سعد بن ابی وقاص خود تو غازی بن کر لوٹے لیکن اپنے بھائی کو میدان بدر ہی میں دفن کرنے والے خوش نصیب بھائی, ایک شہید بھائی کے بھائی قرار پائے. یہ ان کے لیے بہت بڑی ایک خوشی بھی تھی لیکن ظاہر ہے بھائی کی جدائی کا دکھ بھی تھا. اور ہمیں ویسے پتہ چلتا ہے کہ اسی میدان جنگ میں حضرت سعد بن ابی وقاص کے ہاتھوں ایک کافر جو ہے نا اس کا معاملہ جو ہے وہ ہلاک ہوا, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت زیادہ حضرت سعد بن ابی وقاص کے ساتھ اس پر بھی بہت تعریف فرمائی اور آپ کی
ساری جو میدان جنگ کے اندر جو سرگرمی تھی اس کی بہت زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں تعریف فرمائی. اور ہمیں یہاں سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ ہجرت سے پہلے کا ایک واقعہ, حضرت سعد بن ابی وقاص کو یہ فضیلت حاصل ہے. کہتے ہیں کہ مکہ کی بستی میں, آپ کو پتا ہے کہ ہجرت سے پہلے مسلمان جو ہے نا وہ چھپ چھپا کے عبادت کرتے تھے, تو سعد بن وقاص ایک موقع پر اپنے کچھ تھوڑے سے مسلمان ساتھیوں کے ساتھ ایک گھاٹی میں بالکل پہاڑوں کے اوٹ میں چھپ کر نماز پڑھ رہے تھے. مشرکین مکہ نے وہاں پہ ان کو دیکھ لیا, اور جب دیکھا ان کو نماز پڑھتے ہوئے تو انہوں نے مذاق اڑانا شروع کر دیا, اور جب مذاق اڑانا شروع کر دیا تو حضرت سعد بن ابی وقاص کو اس بے بسی کی زندگی میں اور اس مکہ کی بستی کی مجبور زندگی میں بھی نا ان کو جوش آ گیا, اور ایک اونٹ کی ہڈی پڑی ہوئی تھی کندھے کی, اور اٹھا کے انہوں نے اس مشرکین کے جو مذاق اڑا رہے تھے نماز کا, ان کے کندھے کی ہڈی, اونٹ کے کندھے کی ہڈی جو ماری تو اسے اس مشرک کا سر پھٹ گیا. اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ پہلی خون ریزی تھی جو ایک مسلمان کے ہاتھ مکہ کی بستی میں رونما ہوئی تھی. تو حضرت سعد بن ابی وقاص کو مشرکین کی پہلی خون ریزی کرنے کا شرف بھی حاصل تھا. اور اس سے پہلے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس کے بعد ہجرت کر کے حضرت سعد بن ابی وقاص مدینہ جب تشریف لائے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے پہلے مدینہ تشریف لائے, اور جب مدینہ میں آئے تو وہاں پر ان کے بھائی عتبہ بن ابی وقاص جو ہیں وہ پہلے سے یہاں پہ موجود تھے. عتبہ بن ابی وقاص حضرت سعد بن ابی وقاص کے وہ بھائی تھے جنہوں نے مکہ کے قیام کے دوران کسی شخص کو قتل کیا, اور پھر قتل کے خوف سے, سزا کے خوف سے وہ مکہ سے بھاگ کر مدینہ سکونت اختیار کر چکے تھے. تو چونکہ ایک بھائی حضرت سعد بن ابی وقاص کی ہجرت سے پہلے ہی مدینہ موجود تھے, تو جب حضرت سعد بن ابی وقاص ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ تشریف لے گئے تو اپنے بھائی کے ہاں قیام پذیر ہوئے. اور جب پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, ظاہر مشرکین مکہ پرسیو بھی کرتے تھے, ادھر ادھر حملے کا خوف بھی تھا, تو حضرت عبیدہ بن حارث کی زیر قیادت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چھوٹا سا گروہ تقریباً 60 سے 80 لوگوں کا ایک دستہ جو ہے وہ مدینہ کے ارد گرد جو ہے وہ سپر ویژن کے لیے اور چیکنگ کے لیے جو ہے بھیجا کہ دیکھا جائے کہ مشرکین کی کوئی سرگرمی تو نہیں ہے. تو اس دستے میں جو عبیدہ بن حارث کی قیادت میں بھیجا گیا تھا اس میں حضرت سعد بن ابی وقاص بھی موجود تھے. اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب یہ دستہ مدینہ کے باہر مضافات میں چکر لگا رہا تھا تو ان کی مڈ بھیڑ کافروں کے ایک گروہ کے ساتھ ہوئی, اور ظاہر ہے کافروں کے گروہ کی جب نیت اور ارادہ انہوں نے بھانپا کہ ان کی نیتیں اور ان کے ارادے اچھے نہیں ہیں, تو سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو مشرکین مکہ پر تیر چلایا. اور یاد رکھیے گا یہ مسلمانوں کا کافروں پر پہلا تیر بھی تھا, یہ مسلمانوں کا کافروں پر چلایا جانے والا پہلا تیر بھی تھا, اور اس کی سعادت بھی حضرت سعد بن ابی وقاص ہی کو حاصل ہے. اور پھر جب سریائے عبداللہ بن جہش ہوا تھا غزوہ بدر سے پہلے, تو اس میں بھی حضرت سعد بن ابی وقاص ان کے ساتھ تھے. اور غزوات میں میں نے بھی آپ کو بتایا کہ ان کے بھائی جو ہیں وہ شہید ہوئے, حضرت عمیر بن ابی وقاص شہید ہوئے, اور ان کے ہاتھوں سے ایک بہت بڑا جو سردار تھا مشرکین مکہ کا سعید بن عاص, حضرت سعد بن ابی وقاص کے ہاتھ سے سعید بن عاص جو ہیں وہ ہلاک ہوئے. اور سعید بن عاص کے پاس ایک بہت قیمتی سی ایک تلوار تھی, ذوالقطیفہ. یہ ذوالقطیفہ ایک بہت اچھی سی تلوار تھی, اور حضرت سعد بن ابی وقاص نے اس کی تلوار اس کے مرنے کے بعد اسے لے لی. اور جب میدان جنگ میں جنگ ختم ہوئی تو حضرت سعد بن ابی وقاص یہ وہ بڑی خوبصورت قیمتی سی تلوار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت پہ پیش کی, اور کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو میں نے میدان جنگ سے میں نے حاصل کیا. تو چونکہ اس وقت تک ابھی مال غنیمت کے احکامات نازل نہیں ہوئے تھے نا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو رکھ دو. لیکن اس کے بعد پھر سورہ انفال میں مال غنیمت کے احکامات جب نازل ہوئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اجازت دی گئی کہ آپ مال غنیمت میں سے کچھ مجاہدین کو بھی حصہ 4/5 دیا جا سکتا ہے, تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تلوار جو ہے حضرت سعد بن ابی وقاص کو پھر سے واپس مرحمت فرمائی. غزوہ احد میں
ہمیں پتا چلتا ہے کہ حضرت سعد بن ابی وقاص کا کردار بہت زیادہ جرت اور شجاعت والا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شدید محبت اور آپ کی حفاظت کا کردار ہمیں پتا چلتا ہے کہ جب خالد بن ولید نے دوسری دفعہ حملہ کیا تھا اور مسلمانوں کا وہ لشکر جو ہے وہ بالکل بیچ میں دب کے پس کے رہ گیا تھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی خبر جو ہے وہ بھی پھیل گئی تھی غلط طور پر اور صحابہ اکرام کے بالکل پاؤں اکھڑ گئے تھے اور صحابہ اکرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بالکل تنہا چھوڑ کر نکل گئے تھے، تو وہ جو مٹھی بھر نفوس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شدید محبت کرنے والے افراد رہ گئے تھے، ان میں ان کے اولین افراد میں حضرت سعد بن ابی وقاص بھی تھے۔ تو حضرت سعد بن ابی وقاص بالکل تنہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں، اپنے جسم کو ڈھال بنائے ہوئے، اپنے زور بازو سے مشرکین مکہ کے اوپر تلوار زنی کر رہے ہیں اور ڈھال جو ہیں وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سے حفاظت کر رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعریف سے حضرت سعد بن ابی وقاص کو فرمایا سات تلوار چلاؤ، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ الفاظ فرمائے جس پر حضرت سعد بن ابی وقاص بہت فخر کیا کرتے تھے کہ یہ الفاظ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے علاوہ اور کسی کے لیے نہیں فرمائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حفاظت کرنے والے اس صحابی جس نے اپنے جسم اپنے تن من دھن کو آپ کی حفاظت کے لیے پیش کر کے داؤ پہ لگا دیا تھا، آپ نے فرمایا یا سعد فدا کا ابی و عمی، اے سعد تجھ پر میرے ماں باپ قربان۔ حضرت سعد اس بات پر بہت فخر کیا کرتے تھے کہ یہ الفاظ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کے لیے نہیں فرمائے۔ اور پھر غزوہ حنین میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تنہا تھے تو حضرت سعد بن ابی وقاص نے اپنا وہی کیریکٹر جو ہے وہ پھر ری پلے کیا اور پھر وہی کردار حفاظت کا آپ نے ادا کیا۔ اور پھر طائف میں تبوک کی فوت کشی میں بھی ساتھ تھے، اور پھر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کا ارادہ کیا تو حضرت سعد بن ابی وقاص آپ کے ہم رکاب تھے۔ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ 10 ہجری میں جب حجۃ الوداع کے سفر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ ہم رکابی کا بھی شرک ہوا، لیکن اس کے بعد پھر مدینہ مکہ میں آ کے بہت زیادہ شدید دلیل ہو گئے، بہت زیادہ بیمار ہو گئے، اور اتنے زیادہ جب بیمار ہو گئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ملی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سعد بن ابی وقاص کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے۔ اور بخاری میں واقعہ آتا ہے کہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں بہت زیادہ شدید بیمار تھا اور بخار بہت تیز تھا اور میں بے ہوش تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی کا پیالہ منگوایا اور میرے منہ پہ پانی چھڑکا جس سے مجھے ہوش آ گئی، اور اس پر پھر میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے مال کی وراثت وصیت کے حوالے سے پوچھا، کیونکہ حدیث کے الفاظ کیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ جو اپنے مال پر وصیت کرنا چاہتا ہے اسے چاہیے کہ 3 دن 3 رات اس حال میں نہ گزرے کہ وہ وصیت اس کے پاس لکھی ہوئی موجود ہو۔ تو ان کو یہ لگ رہا تھا کہ میں تو بالکل بیماری اتنی شدید بڑھ گئی ہے کہ میں قریب المرگ ہوں، تو بس وہ قریب المرگ ہونے کی وجہ سے اپنی جو مال متروکہ ہے اس کے حوالے سے سوال کرنے لگے۔ کہتے ہیں کہ میں مالدار آدمی ہوں لیکن میری ایک ہی لڑکی ہے، اس کے سوا میرا کوئی وارث نہیں ہے، تو اگر آپ اجازت دیں تو میں اپنا سارا مال کار خیر میں یعنی اللہ کی راہ میں لگا دوں۔ دیکھیں صحابہ اکرام کا طریقہ کہ مالدار ہونے کے بعد فکر کس چیز کی ہے کہ میں حدود اللہ کے قوانین اور احکامات کی خلاف ورزی نہ کروں، اللہ کا دیا ہوا مال ہے، اس پر تسلط اللہ کے حکم سے میرے پر ہے، تو لیکن میں کیا کروں، اس کو اللہ کے احکامات کے مطابق اور حدود کے مطابق اس کا معاملہ کروں۔ اور پھر سارا مال ہے تو خواہش کیا ہے کہ میں سارا کس کو دے دوں، آج لوگ آلٹر کرتے ہیں اور شفٹ کرتے ہیں کہ میری ایک ہی بیٹی ہے، کیا طریقہ ہے، میں سارا ہی بیٹی کو دے دوں اور جائز وارثوں کو میں رو، لیکن صحابہ اکرام کا خواہش ہے میں سارا ہی اللہ کو دے دوں۔ یہ وہ طریقہ کار ہے، لیکن پھر دیکھیے گا کہ دین بیلنسڈ ہے، دین کے اندر اعتدال ہے، سارے کا سارا اللہ کو بھی نہ دے دو، اپنے وارثوں کو بھی کنگلا بھوکا نہ چھوڑو۔ تو حضرت سعد بن ابی وقاص نے، اور پھر جب کوئی بھی فیصلہ کرنے لگتے تھے تو کیا کرتے تھے، مشاورت کس سے کرتے تھے، رہنمائی کس سے لیتے تھے، ہر معاملے میں فیصلہ کرنے، ڈسیزن میکنگ اور پلاننگ کے فیز میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے رجوع کرتے تھے، اللہ ہمیں ایسے علوم الحدیث اور سنت کی طرف رجوع کرنے والا بنائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا میں سارا مال راہ للہ وقف کر دوں، آپ نے فرمایا کہ نہیں کم کر دو۔ پھر پوچھا کیا میں 2/3 مال فی سبیل اللہ دے دوں، فرمایا نہیں اس سے کم کر دو۔ پھر انہوں نے پوچھا کیا میں آدھا مال
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس سے منع فرمایا اور فرمایا کم کر دو تو تمہارے لیے بہتر ہے. پھر انہوں نے کہا کیا میں ایک تہائی مال اللہ کی راہ میں وقف کر دوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں اگر تم چاہو, لیکن اگر تم کم کر دو تو تمہارے لیے بہتر ہے. تو یہاں سے اس واقعے سے حضرت سعد بن ابی وقاص کے ان سوالات کے حوالے سے وصیت کا حصہ اور ترکہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تہائی کی اجازت دی لیکن چوتھے حصے کو پسند فرمایا. تو ایک صاحب مال پر اپنے مال میں صرف اور صرف ایک تہائی مال کی وصیت کرنے کا اختیار, اس کا جواز بخاری کے حضرت سعد بن ابی وقاص کے سوال کے جواب کے حوالے سے ان واقعات سے ملتا ہے. اور پھر آپ نے رہنمائی فرمائی کہ ایک تیسرا حصہ بھی بہت ہے, تم اپنے وارثوں کو مالدار اور دونگر چھوڑ کر جاؤ کہ وہ لوگوں کے سامنے دست سوال نہ پھیلاتے پھریں. تم جو کچھ بھی اللہ کی رضا جو ایک کے لیے سرو کرو گے اللہ کا اجر, اللہ کہ ہاں اس کا اجر پاؤ گے, یہاں تک کہ اگر اپنی بیوی کے منہ میں بھی لقمہ ڈالو گے تو اس کا بھی ثواب پاؤ گے. کتنا بیلنس ہے ہمارا دین. اور ایکسٹریمزم, پھر لوگ کہتے ہیں کہ اسلام یا مسلمان ایکسٹریمسٹ ہیں اور بہت تشدد پسند ہے اور دین بہت سختی والا دین ہے. دین کے اندر ایکسٹریمزم کا کوئی تصور نہیں ہے, دین بیلنسڈ ہے.